अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अनमोल शिराज। प्रोग्राम खैबर पख्तूनख्वा इनसाइट में मेरे साथ मौजूद हैं साबका सूबाई सेक्रेटरी खालिद खान साहब, जिन्होंने पीएचडी की है क्लाइमेट चेंज पे। इनसे हम आज के प्रोग्राम में जानेंगे जो खैबर पख्तूनख्वा में मुस्तकिल तौर पे माहौलियाती तब्दीली हो रही है। आए दिन हम सैलाब देख रहे हैं, ज़लज़ले देख रहे हैं और कुदरती आफात का इस सूबे को सामना है। साथ ही साथ टिम्बर माफिया जो कि बहुत ज़ोर शोर से अपनी कार्रवाइयों में लगा हुआ है, लेकिन उसकी रोकथाम नहीं है। हम इनसे जानेंगे कि ये क्यों हो रही हैं माहौलियाती तब्दीलियाँ और इसकी वजूहात क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत शुक्रिया कि आप आए हैं। सर ये बताएं कि ये माहौलियाती तब्दीली जो है, ये क्या वजूहात है इसकी कि खैबर पख्तूनख्वा में अब बहुत मैसिव लेवल पे हो रही है? पूरे पाकिस्तान में हो रही है। सही। लेकिन वो जो स्टार्ट होता है हमेशा हमारी तरफ से ही होता है। अच्छा। अगर आप देखें तो 2010 का जो क्लाउड बर्स्ट हुआ था या ग्लोफ हुआ था, अच्छा। उधरी से रिवर स्वात के अपर रीचेस से स्टार्ट हुआ, फिर उसके बाद पूरे पाकिस्तान में फैल लेकिन गया। उस वक्त ये वर्ड जो क्लाउड बर्स्ट जिसको कहते थे वो अभी वो फैशन उसका नहीं है, इट्स नाउ अ फैशन। अब फैशन बन गया, अब फैशन बन गया है। उस वक्त ये बातें बहुत कम बातें होती थी, लेकिन विजिबल उसके जो इम्पैक्ट थे वो होते नहीं थे इस तरह। ये चूंकि इस दफ़ा उन्होंने डायरेक्टली आबादी को हिट किया। अच्छा। और वो एक तो सफाहती से उन्होंने मिटा दिया कुछ विलेजेस को। उसके बाद लोगों ने शोर मचाना शुरू कर दिया कि ये तो क्लाउड बर्स्ट हुआ है, एक ही वक्त में पानी आया। वरना जिस वक्त मैंने स्टार्ट किया था ये कैंपेन अपनी इंटरनेशनल, तो उस वक्त से ही मैं उनको ये कहता रहता था कि जी होगा अब ये कि पहले जिन दिनों में मैं पैदा हुआ तो हम और कुदरत आपस में हारमोनी में थे। अच्छा। कोई चीज़ें भी बिगाड़ पैदा नहीं हुई थी। अच्छा। आप बता सकते थे कि सर्दी कब शुरू होगी, आप बता सकते थे कि बाहर कब शुरू होगा, बता सकते थे कि गर्मी कब शुरू होगी। किसान अपने उसी वक्त के हिसाब से बीज खरीदता था, उसी वक्त के हिसाब से बीज बोता था, हल चलाता था। उसके बाद वो जो कटाई का सीज़न आता था, आपको पता है पूरा एक रिचुअल होता है गांव में। जब कटाई होती है, जब थ्रेशर आता है, तो पूरा उसके पूरा गांव इकट्ठा होता है और जनाब आली एक बड़ी दावत होती है। और एक तो ये सब कुछ अब ख़राब होने लगा था। इसकी दो लोकल वजूहात भी हैं और इसकी ग्लोबल वजूहात भी हैं। अच्छा। जो ग्लोबल वजूहात हैं वो ये है कि तरक्की बहुत तेज़ हो गई है। और तरक्की के तेज़ होने की एक सबसे बड़ी वजह ये थी कि हमने फॉसिल फ्यूल पे अपनी इन्हिसार बहुत बढ़ा दी है। अच्छा। तो अब कारखाने हैं तो वो भी पेट्रोल और उससे चल रहे हैं आपके, ठीक। गाड़ियाँ हैं तो वो भी उसी हिसाब से। पहले मैं जब छोटा था तो पूरे गाँव में ये किसी उसमें कोई सालों में कोई बंदा नई गाड़ी खरीदता था। अच्छा। अब तो आप 70 लाख गाड़ियां तो सिर्फ पेशावर में फिर रही हैं आपकी। सिर्फ पेशावर सिटी में आपके पास 70 लाख गाड़ियां फिर रही हैं। बकाया तो एक अलग से एक बड़ा फिगर है। और फिर इसमें नॉइस पोल्यूशन एक फैक्टर है इसमें। आप उसकी सूरत हाल ये हो गई कि पेशावर किसी वक्त में पुलों का शहर था, बाग बहुत थे, पौधे बहुत थे। हर नहर पे आपके शीशम के दरख्त लगे होते थे। बिकॉज जब 60s में वो आया था ना, ग्रीन रेवोल्यूशन हमारा आया था अयूब खान के वक्तों में, तो नहरें बहुत ज़्यादा उन्होंने बनवाई थी। और हर नहर पे उस महकमों को ये हुक्म था कि आपने दोनों तरफ दरख्त लगाने हैं। तो हर किस्म के दरख्त लगे, लेकिन शीशम का दरख्त चूँकि बहुत कीमती है, उसका बहुत लंबा वक्त वो लेता है, लंबे अरसे का दरख्त है। और हमारे फर्नीचर वगैरह के लिए सबसे कीमती दरख्त अगर है गर्म इलाकों में तो वो शीशम का दरख्त है। अच्छा। तो अपने दरख्त आपने ख़त्म कर दिए। पेशावर जंगल है लेकिन कंक्रीट का। अच्छा। कंक्रीट के जंगल का कमाल ये है कि एक तो ये हवा को तोड़ता है। हवा आपकी वो जो फ्रेश हवा आती थी वो आना बंद हो गई, जाहिर है बिल्डिंगें लंबी होना शुरू हो गई, हाई राइजेस इतनी ज़्यादा हैं। आपने जनाबी आली बेतहाशा सीमेंट लगा दिया है। पहले सीमेंट नहीं होता था। पहले गारे और चूने की आबादी होती थी। आज से 100 साल पहले जो बिल्डिंगें गारे चूने से बनी हैं वो कभी गर्म नहीं होंगी। पुरानी आबादियों में जो कमरे होते थे वो 15-15, 20-20 फुट लंबे लंबे होते थे और उसके बिल्कुल छत के करीब रोशनदान लगे होते थे। तो हवा का कमाल ये है कि गर्म होने के बाद ये रोशनदान के जरिए निकल जाया करता था। तो आपको किसी एसी की, कूलर की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। सही। ठीक, वो आपने सब कुछ बदल दिया है। आप लंबी लंबी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें, 15-15 मंजिलों की जो बिल्डिंग आप बना रहे हैं, तो उस हिसाब से सीमेंट लगेगा। उसके बगैर आपके पास कोई चारा नहीं है। कंक्रीट के बगैर कोई चारा नहीं है। तो कंक्रीटाइजेशन अगर शहरों तक भी महदूद रहती फिर भी गुजारा होता। आप स्वाद के आखिरी सिरे पे चले गए हैं, वहाँ पे भी आपने सीमेंट का कमाल वो करना शुरू कर दिया। वहाँ पे भी जितनी बिल्डिंगें हैं, ठीक है ना, आपको ये समझना है कि दुनिया के कितने ममालिक हैं जिसमें
संग मरमर है। दुनिया के कितने ममालिक हैं जिसमें मजरी है, वो जो हमारे यहाँ जो टिपिकल मेरे और आपके उसमें चारपाइयाँ होती हैं जिस पे वो मजरी के वो लगे होते हैं, जो रस्सियों से बनी हुई चारपाइयाँ होती हैं, वो अल्लाह ने पैदा इसीलिए यहाँ पे की थी कि जब आपकी गर्मी का मौसम आएगा तो आप मजरी से चारपाई बना के तो उसमें सोया करेंगे। अगर आपको बिल्डिंगें बनानी हैं तो संग मरमर का इस्तेमाल करेंगे। कहाँ लिखा था कि आप जनाबी अली बगैर सीमेंट के कुछ ना करें? आप आपके बिल्कुल 2 कदम पे आपके पास एक बहुत बड़ी लंबी बिल्डिंग अभी जहाँ बन रही है, पता नहीं 20 मंजिला है कि 25 मंजिला है, सारी की सारी कंक्रीट की बनी हुई है। सही। तो उसका कमाल ये है कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा पकड़ता है, छोड़ने में बखील है, लेने में जो है ना फराख दिल है। तो बिल्डिंग की फराख दिली गर्मी लेने की है, बखील है छोड़ने में। जितना ज़्यादा टाइम लेगा गर्मी उसी हिसाब से बढ़ेगी। पिछले 5 साल से मुतवातिर पेशावर की गर्मी नाकाबिले बर्दाश्त हो रही है। बिल्कुल दुरुस्त। इस साल की गर्मी नाकाबिले बर्दाश्त तरीन थी। तो जब मैं कहीं इन दिनों में बहुत ज़्यादा बोलता हूँ कॉन्फ्रेंसेस में, उसमें बोलता हूँ, तो मैं कहता हूँ कि दोज़ख की गर्मी की और पेशावर की गर्मी का आपस में मुकाबला है कि वो कौन इंसानों को बेहतर तरीके से रोस्ट करेगा। तो ज़ाहिर है हम नंबर ले रहे हैं उनसे, क्योंकि इस गर्मी के कमाल ये कि आपका सांस लेना बंद हो जाता है, इसलिए कि ऑक्सीजन कम होना शुरू हो जाती है, इसलिए कि बहुत ज़्यादा लोग हैं पेशावर में। आपको मैंने अभी दावा करना शुरू कर दिया, बहुत कम लोगों को अभी इसका वो इदराक है कि हर रोज़ पेशावर में 1 करोड़ 20 लाख लोग पेशावर में मौजूद हैं। अच्छा। हर रोज पेशावर में 1 करोड़ 20 लाख लोग हैं। इतना आपका पेशावर नहीं है जितनी आबादी का? तो आपका पेशावर उसकी अपनी आबादी सेंसस के हिसाब से 55 लाख है, ठीक? सही। पेशावर का जो कैपेसिटी है इसकी इंसानों को अपने अंदर रखने की, इसके जो रिसोर्सेज हैं, पानी है, सिविक एम्यूनिटीज़ हैं, ज़मीन है, वो 40 लाख से ज़्यादा के लिए नहीं है। सही। इस वक्त जो आपके पास फैसिलिटीज़ हैं वो 40 लाख से ज़्यादा लोगों के लिए नहीं है। अच्छा। और पेशावर में रोज़ाना 1 करोड़ 20 लाख लोग रोडों पे फिर रहे हैं, गलियों में फिर रहे हैं, घरों में हो रहे हैं। अब आप मुझे बताएं ये कौन सा कानून है कुदरत का कि आप 1 करोड़ 40 लाख की आबादी की जगह में 1 करोड़ 20 लाख लोग फिर रहे हैं आपके। उस हिसाब से वो गाड़ियां इस्तेमाल करेंगे, उस हिसाब से वो फिरेंगे, उस हिसाब से वो खाना खाएंगे, तो वो सब कुछ ओवर यूज हो रहा है। ठीक, ये भी हो रहा है ओवर यूज, तो उसका क्या आप हिसाब लगाएंगे? आपने रिंग रोड बना दिया, उस रिंग रोड का एक और कॉन्सेप्ट था, लेकिन अब उस रिंग रोड के दोनों तरफ जबरदस्त किस्म के होटल बन गए। वो उन होटलों में अब ये पहले होता था कि जी गर्मियां है ना, तो जो जब आपके आर मंथ्स बंद हो जाएंगे, जैसे अभी सितंबर शुरू हुआ, तो जिस महीने में आर लफ्ज होता है उसमें आप गर्म खाना, गोश्त खाना, मछली खाना शुरू कर देते हैं। अच्छा। सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल। अच्छा। उसके बाद मई, जून, जुलाई, अगस्त आप कोई गर्म चीज नहीं खाएंगे। Wow, this is added to another knowledge. तो ये जो 4 महीने हैं इसमें अल्लाह ने जानवरों को बड़ा करने का टाइम रखा है। अच्छा। कोई भी जानवर, मछली है ते भैंस है ते बकरी है ते भेड़ है, वो ये पीरियड उनके तौलीदी पीरियड है, उसमें वो बच्चे भी जनते हैं और उसमें वो गोश्त भी उनका बड़ा होता है। अच्छा। खाते भी हैं ठीक ठाक। आपने वो फर्क खत्म कर दिया। आप जाएं किसी भी दिन, वीकेंड पे तो खैर सवाल ही नहीं पैदा, किसी भी दिन चले जाएं, लोग बाहर खड़े नंबर का इंतजार कर रहे हैं कि अब पहले जगह खाली होगी तो मैं जाकर खाना खाऊंगा। एक तो गर्म खाना खा रहे हैं, फिर एसी लगा हुआ है, दोनों गर्मियां आप बाहर आके छोड़ रहे हैं, क्योंकि जितना आप गोश्त खाएंगे तो बॉडी टेम्परेचर, उस हिसाब से आपकी बॉडी गर्मी ज्यादा छोड़ेगी। सही। तो बिल्डिंगें भी गर्म, एसी भी गर्म, बॉडी टेम्परेचर भी गर्म। आप कौन सा ऐसा काम है जो कुदरत के साथ मिलके उस पे मेहरबानी करके अपने ऊपर मेहरबानी नहीं कर रहे हैं? अब ये सारा कुछ एक्चुअली आपका, अच्छा, इन सब के ऑन टॉप ऑफ दैट आपने जैसे स्टार्ट लिया था, टॉप ऑफ दैट जो दरख्त हमें नजर आता है, यार इसको तो मैं अब कत्ल करके छोड़ूंगा, आपका एटीट्यूड ये है। सही। तो आप जो चीज, दरख्त आपको एक फायदा तो नहीं देती ना, सिर्फ खूबसूरती नहीं है, आपकी ये जो पैदा करता गर्मी है ये अपने अंदर समोती है, आपका गन लेती है और आपको साफ आप हवा देती है, आपको ऑक्सीजन देती है, ठंडक देती है। आपने कहा यार मैं तो उसकी बहुत सारी वजूहत हैं, मतलब मैं सिर्फ ये नहीं कहता कि
درخت کاٹنے کی صرف ایک وجہ یہ کہ مجھے صرف اس کا ٹمبر کا کاروبار کرنا ہے، نہیں. اچھا. پچھلے 5 سالوں میں عمومی طور پہ ہماری اکانومی میلٹ ڈاؤن ہے، اکانومی بیٹھ گئی ہے. میں جس خطے میں ہوں اور جس خطے کا آپ حصہ ہیں یہ اپنی ہاسپٹیلٹی کے لیے مشہور ہے. ہم مہمان نوازی میں اپنا ایک نام رکھتے ہیں کہ جی جیسے ہی آپ اٹک کا برج کراس کرتے ہیں آپ کے ذہن میں یہ ہونا چاہیے کہ آپ کی قدر و منزلت بھی ہوگی، آپ کی کیئر بھی ہوگی اور آپ کی مہمان نوازی بھی ہوگی، چاہے میں آپ کو جانتا ہوں یا آپ کو جانتی ہوں یا نہیں جانتی. ہاں ہمارے جو بڑے ہیں وہ اللہ کا واسطہ دیتے کہ نہیں آپ نے کھا کے جانا ہے، کھائے بغیر نہیں اٹھنا، چائے پیے محلے بغیر میں نہیں کسی کے اٹھنا. گھر میں مہمان آتا تھا پورا محلہ ایکسائٹیڈ ہو جاتا تھا کہ میرے گھر کس وقت آئے گا وہ مہمان. گلی کے پہلے گھر کا ہے، گلی کے 20ویں گھر والے بھی انتظار کر رہے ہیں کہ چائے کے کپ کے لیے تو میرے گھر آ جائیں. صحیح صحیح. اب ایسا نہیں ہے. اب آپ فون کرتے ہیں تو آپ کو بتاتے ہیں کہ جی میڈم میں پرسوں آپ کے گھر آؤں گا. تو آپ اسے کہیں گے او ہو اس دن تو میں نے اسلام آباد جانا ہے. اب آپ نے جانا ہے یا نہیں جانا، but you cannot afford now a مہمان at your home. آپ مہمان کو سنبھال نہیں سکتے کیونکہ آپ نے پورے پاکستان کے لوگوں کے ہوم اکنامکس کا حلیہ بگاڑ دیا ہے. بجلی کا بل آتا ہے میں اور کسی طرف دیکھ ہی نہیں سکتا. میرے چھوٹے سے بجٹ میں جب بجلی کا اتنا بڑا بل آتا ہے تو میرا بجٹ بگاڑ وہ کیا کرے گا. تو ایز اے ریزلٹ میں کیا کروں گا، مجھے تو اپنی سفید پوشی بھی قائم رکھنی ہے، میں نے لوگوں کو بھی سنبھالنا ہے، بلکتے بچوں کا خیال بھی رکھنا ہے، میں نے فیسیں بھی دینی ہے، میں نے صحت کا بھی خیال رکھنا ہے. یہ سب چیزیں بگڑ گئی ہیں آپ کی. پہلے میں جب چھوٹا تھا ایک ہی بندہ کماتا تھا، سارا گھر کھاتا تھا. اب سارا گھر کماتا ہے، سارے لوگ کھاتے ہیں، پورا نہیں ہوتا. ایکسپینسز نہیں میٹ تو ہوتے ہیں. جو چرگا یا چکن آپ 200 روپے میں 5 سال پہلے بڑے آرام سے خرید لیتے تھے، اب آپ 1200 روپے میں نہیں خرید پا رہے. کتنا بڑا فرق آ گیا ہے. 600 ٹائمز آپ کی چیزیں مہنگی ہو گئی. 50 روپے کی دوائی 1500 روپے میں مل رہی ہے. بجلی کا جو یونٹ تھا وہ 12-13 روپے کا تھا، 70 روپے کا چلا گیا. یہ سب چیزیں آپ کی اکنامک جب بگڑتی ہے تو آپ ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. صحیح. آپ کے پاس پھر جو اچھے والے آپشن ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں. تو کبھی مجھے یاد نہیں ہے اس سال میرے جیسا بندہ جس کے پاس آپشنز ہیں کہ میں آج سبزی کھاؤں یا گوشت کھاؤں، یہ آپشن ہے میرے پاس. میں پچھلے کئی مہینوں سے اپنے بچوں کو کہیں لے جا نہیں پا رہا. میں نہیں افورڈ کر پا رہا تو میں اس مزدور کا جس کی دیہاڑی اگر کسی دن لگ جائے تو وہ گھر کا کھانا کھا لے گا ورنہ نہیں کھا پائے گا. صحیح. یہ جو میرا اور آپ کا صوبہ ہے پچھلے کتنی دہائیوں سے دہشت گردی کا شکار ہے. ٹھیک ایسے ہی ہے. ہاں سب سے زیادہ مسائل ہمارے ہیں، گو کہ سب سے زیادہ وسائل بھی میرے ہیں. ٹھیک. پاکستان کا سارا جنگل کا جو ایریا ہے وہ میرے پاس ہے. 50% سے زیادہ جنگل کا ایریا میرے پاس ہے. FAO کہتا ہے جو سب سے بڑا ادارہ ہے دنیا کا، فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن، اس نے سٹینڈرڈ بنائے ہوئے ہیں آپ کے رہنے سہنے کے کھانے پینے کے سٹینڈرڈ بنائے ہوئے ہیں. وہ کہتا ہے وہ ملک محفوظ ہے جہاں کم از کم 30% جنگل ہیں. ہمارے پاس تو 4.5% جنگل ہے آپ کے پاس. یہ بھی ڈیٹا ہے، اس کو ویریفائی نہیں کیا گیا ہے. مطلب میں دعویٰ کرتا ہوں کہ میرے پاس 4.5% ایریا جنگل. اس میں سب سے بڑا ایریا 75-80% جنگل KP کے پاس ہے. بقایا تو ہے ہی نہیں آپ کے پاس پورے، یا تھوڑے سے جنگل بلوچستان میں یا پھر مین میڈ جنگل ہے. تو آپ نے وہ جو آپ کے آکسیجن لینے کے آپ نے جتنے راستے تھے وہ تو آپ نے بند کر دیے. گاڑیوں کا استعمال سب سے زیادہ ہے. پھر میں گھر میں اگر میں افورڈ کر سکتا ہوں 5 گاڑی تو میں 5 گاڑیاں رکھتا ہوں. میں ابھی آپ کے بلڈنگ پہ چڑھ رہا تھا تو ایک بڑی قیمتی گاڑی کھڑی ہے پورچ میں. کلائمیٹ جسٹس بھی میرا ہے وہ ایریا جس میں بہت زیادہ کام کرتا ہوں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں اس کی. میں چاہوں تو میں ایک عام 1300 cc کی گاڑی جس میں AC لگا ہوا ہے بڑے آرام سے جہاں چاہوں پاکستان جا سکتا ہوں. کراچی جانا چاہوں، لاہور جانا چاہوں، سوات کہیں پہ بھی جانا چاہوں، میں 1300 cc کی گاڑی میں بڑے آرام سکون سے پہنچ جاؤں گا. صحیح. ٹھیک. اور ہر 1300 cc کی گاڑی جو ہے وہ کوئی 15-16 کلومیٹر پر لیٹر خرچ کرتی ہے آپ کی. اچھا. جتنی گاڑی بڑی ہوتی جاتی ہے اتنا ہی اس کا کنزمپشن کا لیول زیادہ ہوتا چلا جاتا ہے اور وہ فاصلہ کم طے کرتا ہے.
اچھا تو وہ 4-5 شیکل جو جتنی بڑی گاڑیاں یہاں پھر رہی ہیں لگژری گاڑیاں، یہ 4-5-6 کلومیٹر پر لیٹر سے زیادہ وہ نہیں دیتی آپ کو، مائلیج نہیں دیتی. لیکن چونکہ میرے پاس پیسے ہیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں، اگر میری ٹینکی میں 1 لاکھ روپے کا تیل میں ڈلوانا چاہوں تو میں ڈلوا سکتا ہوں. اور میں کیا کنٹریبیوٹ کر رہا ہوں. قدرت کا قانون کیا کہتا ہے؟ قدرت کا قانون یہ ہے کہ جس طرح میرے 2 نتنے ہیں اس کے بھی ہیں، جتنا آکسیجن مجھے اللہ نے الاؤ کیا ہوا ہے اتنا ہی آکسیجن اس کو بھی الاؤ کیا ہوا ہے. اس آب و ہوا پہ جتنا حق اس بڑی لگژری گاڑی والے کا ہے میرا بھی ہے. تو جب قدرت کا قانون برابری دیتا ہے، آپ کو الاؤ کرتا ہے، میرے 2 پیپڑے، کسی کے میں نے 2-4 پیپڑے نہیں دیکھے، سب کے 2 ہی ہیں، ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے، اس کو اتنی ہی آکسیجن کی ضرورت ہے جتنی اس کو ہے. آپ کو یہ حق کس نے دیا ہے کہ آپ میرے حق پہ ڈاکہ ڈالیں؟ تو جتنی لگژری گاڑیاں ہیں، جتنی پشاور کی وہ گاڑیاں ہیں جو آپ دیکھیں تو دھواں جو چھوڑتی ہیں، جو آپ نے سوال کیا تھا کہ جی تو سفوکیشن نہیں ہوگی. صحیح. دھواں تو میرے لیے ہے نا، جس کے پاس گاڑی نہیں ہے اور وہ روڈوں پہ پیدل پھر رہا ہے یا پبلک ٹرانسپورٹ میں پھر رہا ہے. ایسے ہی ہے. اب ٹھیک ہے BRT آ گیا ہے، اس کی ایئر کنڈیشن گاڑیاں ہیں، اچھا ہے، کم خرچ ہے، گن بھی کم چھوڑتا ہے، لیکن کتنے لوگ ہیں جو اس پہ سوار ہو کے جا رہے ہیں؟ اب BRT کا بھی تو ایک ہی راستہ ہے، پشاور ایک ہی راستہ تو نہیں ہے، گلیاں ہیں، پشاور کے باہر کا پورا ایک ضلع ہے جہاں ہر جگہ تو BRT نہیں جا رہی. صحیح. تو آپ کو اب کر کیا رہے ہیں؟ سب کچھ آپ نے اپنے لیے تباہی کا سامان پیدا کیا ہوا ہے. صحیح. تو یہ جو بنیر میں ہوا اس کی اور بھی کافی ساری وجوہات ہیں. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ آپ نے ایک تو اوپر یہ جو آپ کو کبھی جاتے ہیں نا تو I'm sure آپ سوات جاتی ہوں گی ٹھنڈے علاقوں کی طرف، تو آپ کو روڈ سے آگے جنگل نظر آتے ہیں. یہ جو روڈ سے آپ کو آگے جنگل نظر آ رہے ہیں یہ اس لیے نظر آ رہے ہیں کہ یہ روڈ کے سامنے ہیں، نظروں کے سامنے ہیں، انہیں نقصان اس لیے نہیں پہنچ سکتا کہ یہ نظر آئے گا. تو درخت کہاں کٹتے ہیں؟ جہاں نظر نہیں آ رہے. پوائنٹ. تو پھر اللہ نے یہ کیا کہ اللہ نے آپ کو وارننگ دینا شروع کر دیا. پہلا میجر وارننگ آیا تھا 1992 میں. اچھا. جب کاغان میں اسی طرح کا سیلاب آیا تھا جس طرح کا سیلاب آپ نے بنیر میں دیکھا. لیکن اس وقت میڈیا نہیں تھی تو چیزیں اس طرح اور میں اس کا آئی وٹنس ہوں. اچھا. تو پہاڑوں کے اوپر سے یہ درخت پھاڑ کے اپنی چھوٹی چھوٹی ویلیز کو، اور مین کنہار ریور اور کنہار ریور سے تربیلا ڈیم. تربیلا ڈیم میں خود گیا تو اس کے جھیل میں آپ کو پانی نظر نہیں آ رہا تھا، اتنے درخت تھے وہاں پہ. تو یہ پہلا وہ تھا کہ جب اللہ نے آپ کو وارن کیا کہ دیکھو اپنے ساتھ جو تم تباہی کے سامان اپنے پیدا کر رہے ہو تھوڑا سا جاگ جاؤ. صحیح. پہلی وارننگ دے رہا ہوں. تو وہ ایک ویلی میں یا ایک ریسٹرکٹڈ ایریا میں آپ پہ طوفان آیا تھا، وہاں پہ بھی یہی کلاؤڈ برسٹ ہوئے تھے. لیکن کسی کو اس وقت آپ والی بات ہے کہ میڈیا نہیں تھا تو شور نہیں مچا، تو موبائل فون اس طرح نہیں تھے، لوگ اتنا اویئر نہیں ہوئے، ویجیلنٹ نہیں ہوئے کہ ہم کیا احتیاط کریں. اخباروں میں خبریں آئیں اور مر گئیں، ٹھیک ٹی وی میں بھی لمیٹڈ خبریں آئیں مر گئیں. اس کے بعد کیا ہوا کہ 2010 کا آیا. اچھا. 1992 کے بعد 2010 کے درمیان کتنا عرصہ گزرا؟ 18 سال کا. 18 سال بعد پھر اللہ نے آپ کو وارن کرنے کا سوچا کہ یار میں پھر آپ کو جگانے کی کوشش کرتا ہوں، ہو سکتا ہے آپ کو سمجھ آ جائے. تو ایک تباہی پھر گئی ہے پاکستان کی تاریخ کا پہلا سپر فلڈ تھا 2010 والا، پورا ملک پانی کے اندر. پھر بھی نہیں سمجھے آپ. تو آپ دیکھیں پہلا 18 سال، اس کے بعد 2010، اس کے بعد 2025 22، پہلے 18 سال پھر 12 سال. ٹائم کم ہو رہا ہے، ٹائم کم ہو رہا ہے. 2022 کا تو آیا، اس پہ تو سب لوگوں کی اس میں انگلیاں دبا لی لوگوں نے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. وہ کہتے ہیں 1/3 پاکستان پانی میں تھا. نہیں، آدھے سے زیادہ پاکستان پانی میں تھا. پورے پاکستان میں پانی گیا لیکن جن کو زیادہ نقصان ہوا ڈوب گئے وہ آدھا پاکستان. اس آدھے پاکستان نے وہ جو شماریات کہتے ہیں، مجھے تو نہیں پتا، میری شماریات یہ کہتی ہیں کہ نقصان اس سے کئی گنا بڑا تھا. وہ کہتے ہیں $30 بلین کا آپ کو اکانومی کا اور آپ کے انفراسٹرکچر اور ان چیزوں کا نقصان ہوا آپ کو. $30 بلین. ٹھیک. پھر حساب کتاب لگایا گیا کہ نقصان تو ہو گیا لیکن آبادکاری کے لیے کتنے پیسے چاہیے، تو $16.1 بلین آپ کو آبادکاری کے لیے چاہیے تھا. پھر آپ گئے جناب علی جنیوا، پوری دنیا اکٹھی ہو گئی آپ کے ساتھ، انہوں نے اظہار ہمدردی کیا، لوگوں نے اعلانات کیے، اور آپ کو اس وقت کچھ فگر کہتے ہیں کہ $9 بلین کا وعدہ ہوا، کچھ کہتے ہیں $11 بلین کا وعدہ ہوا. چلو ہم کم مان لیتے ہیں،
$9 बिलियन का वादा हुआ, सही। तो $9 बिलियन आते ना, नहीं आए। आपके पास 1/3 आया, कहने को 1/3 आया, मुझे नहीं पता 1/3 कितना कंफर्म है, लेकिन चलो 1/3 आया। मेरा नुकसान है $30 बिलियन का, आबादकारी के लिए चाहिए $16 बिलियन। ये जो $16 बिलियन थे, इसका जो प्लान था वो 17 साल का था। अच्छा। यानी 2022 में जब मैं 2023 में स्टार्ट लेता अपनी आबादकारी का, नुकसान को, लोगों के कारोबारों को संभालने का, जिंदगी में वापस मालूमात में वो मामूल में लाने का 17 साल लगते। इसका मतलब है मेरे पाकिस्तान को स्टेबिलिटी के लिए 17 साल चाहिए थे। 2040 में मेरे 2022 का नुकसान पूरा होना था। ठीक। तो आपको समझ कुछ भी, आप भूल गए, उन सारे लोगों को भूल गए जिनकी पूरी जिंदगी की कमाई और मालो मता पानी में बह गया। आपको पता है पानी आता है साथ मिट्टी लेके जाता है। ऐसे ही है। जहाँ जहाँ से आप बुनियाद कोई जाकर देखे ना, जहाँ जमीन थे, लहलहाते खेत थे, अब वो खत्म हो गए और वहाँ सिर्फ पत्थर पड़े हुए। इन पत्थरों पे अब आप मिट्टी नहीं डाल सकते, इसलिए कि ये तो लाखों साल पहले अल्लाह ताला ने इसमें मिट्टी डालना शुरू किया था और वो मिट्टी बढ़ती गई और आखिरकार आप उस पर फसल उगाना शुरू हो गए। 1 इंच मिट्टी जिसमें से आप पैदावार ले सकते हैं, कम अज कम 110 साल से लेके 1000 साल तक लेता है। वाओ। अब आप अंदाजा लगाएं कि आपने कितना बड़ा नुकसान कर दिया आपका। सॉइल जो कि आपका सोना उगलता था, खत्म। ठीक हो गया। अच्छा, ये सारी बातें हो गई। अब आपका 2022 वाला नुकसान अभी कुछ भी, तो अब आपके पास फिर पानी आ गया पूरा पाकिस्तान। मैसिव, अगेन अ मैसिव थिंग। कहाँ गलतियां हो रही हैं? ठीक, एग्जैक्टली कि अब एक गलतियां और दूसरी इकदामात, हम ऐसे इकदामात क्यों नहीं उठा रहे हैं कि हम इस चीज़ को रोक सकें, क्योंकि तबाहकारी पे तबाहकारी हो रही है और अब चीज़ें पहले से ज़्यादा हमारे पास रिसोर्सेज भी हैं, अवेयरनेस भी है, मैन पावर भी है, लोग भी बड़े आगे बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं। अकल भी है। आपको पता है कि आपके हर एक काम के लिए पाकिस्तान में कानून मौजूद है। मसलन ये कानून है कि 200 मीटर दरिया के दोनों तरफ आप कोई आबादी नहीं कर सकते। अच्छा, ये भी एक कानून है। बिल्कुल ऐसे ही। रिवर प्रोटेक्शन एक्ट मौजूद है आपके पास, लेकिन आबादी उधर ही हो रही, रेस्टोरेंट्स वहीं बन रहे हैं। एज पे, एज पे मैं आई डोंट वांट टू से दिस, लेकिन ये दिल दुखता लतीफ़ा है। किसी एक बंदे का 2-3 दफ़ा जो उसने होटल बनाया वो बह गया, तो उसे किसी ने पूछा कि भाई तुझे कुछ नहीं होता, तू जितनी दफ़ा ये बहता है तुम दोबारा बना लेते हो उसे। उसे कहा भाई हर दफ़ा जब सैलाब आते और भाग के ले जाते, इस बीच 3-4 साल गुजर जाते हैं। इन 3-4 सालों में मुझे बिल्डिंग की कीमत भी वापस हो जाती है और उसके ऊपर ठीक ठाक मुनाफा भी आ जाता है, तो मैं फिर बना लेता हूँ ना यार उसे। आई मीन दिस इज हाउ द थिंकिंग इज। इस किस्म की थिंकिंग है मेरी। तो आपके पास कानून सारे मौजूद हैं, लेकिन अब होगा क्या? ये जो मसला है क्लाइमेट चेंज का, ये हर गुजरते दिन के साथ बिगड़ेगा। अच्छा, मसलन मैं हर जगह कहता फिरता हूँ, आपकी सर्दियाँ 20 दिन से लेके 37 दिन तक छोटी हो गई हैं। ऐसे ही है। पहले 5 महीने की सर्दी होती थी, अब उसमें से 37 दिन कम कर लें। आई स्टिल रिमेंबर जब हम स्कूल में थे तो हम सितंबर में ब्लेजर्स पहनते थे। आई स्टडीड इन कॉन्वेंट, तो हम सितंबर में जब वापस जाते थे तो हमारा 15 के बाद ब्लेजर्स शुरू हो जाते थे। और अब जिस किस्म की गर्मी पड़ रही है, हम अभी तक लॉन के कपड़ों में घूम रहे हैं, एसीज घर में 24 घंटे उसी तरह लग रहे हैं। तो अभी तक समर्स ही चल रहा है, हमें ऑटम का पता ही नहीं है कि ऑटम बीच में कोई वेदर भी है कि नहीं है। वो कोई वेदर था कि नहीं था, या हमारे बच्चों को शायद नहीं पता कि एक सीजन भी होगा, स्प्रिंग और ऑटम। डायरेक्ट समर्स आता है, विंटर्स आता है, समर्स एंड विंटर्स। आपका ये फर्क भी खत्म हो जाएगा। अब ऐसे होगा कि सर्दी गर्मी खिजा बहार नहीं होगा, 15 दिन की सर्दी 15 दिन का बहार, 15 दिन की गर्मी, यूं आपका स्टाइल चलेगा। सही। तो जब आपकी सर्दियां छोटी हो गई हैं, अभी आपने खुद कहा है एसी बंद नहीं हुए, गर्म कपड़े भी नहीं निकले, ठीक, तो मैं क्या करूंगा? रातें भी ठंडी नहीं है। नहीं, क्लाइमेट चेंज अब आपकी जिंदगी का कंट्रोल ले लिया उसने। अच्छा। अब मेरी जो थ्योरी है कि मैंने इसको बॉस बना लिया है। मैं समझता हूं कि हमारा अब 26 करोड़ अवाम का जो बॉस है वो क्लाइमेट चेंज है। वो तय करता है कि कब आप गर्म कपड़े पहनेंगे, कब आप सर्द कपड़े पहनेंगे,
کب آپ دھوپ میں پھریں گے, کب آپ دھوپ میں نہیں پھریں گے. ایون آؤٹنگز بھی اب ہم اسی حساب سے پلان کرتے ہیں. شادیوں کا موسم شروع ہوگا, کب ختم ہوگا, سب کچھ طے کرے گا. آپ گوشت کون سا کھاؤ گے, کس دن کیا کھاؤ گے, کون سی دوائی آپ کی چلے گی, فصل آپ کب بو گے, کب وہ کاٹو گے, سب کچھ یہ طے کرے گا. اس سال کی جنوری فروری تاریخ کی سب سے گرم ترین سردی کے دن تھے. جنوری فروری تاریخ کے سب سے گرم ترین سرد مہینے تھے. اس دفعہ میں خود نکلا, 5 جنوری تھا یا 6 جنوری تھا, مجھے کوئی کام سے میں نکلا, اے سی کے بغیر میرا گاڑی میں بیٹھنا نہیں ہو رہا تھا. میں جنوری کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک, اسی طرح فروری میں ایک 15 دنوں کا سپیل آیا. تو اب آپ یہ کیا, اب آپ کو نہیں یہ سب باتیں قدرت کی طرف سے آپ پہ رحم ہو رہا ہے. میں تو کہتا ہوں ابھی بھی وہ رحم کے موڈ میں ہے, وہ آپ کو بتانا چاہتا ہے کہ یار ابھی بھی آپ کے پاس چانس ہے, ابھی بھی یار سمجھ جاؤ, ابھی بھی اپنے آپ کو سدھارنے کی سوچو. اب بھی میں نہیں سوچ رہا, اس لیے کہ میں سوچنے سے زیادہ خود غرض ہو گئے ہیں لوگ. میں اپنے مسائل میں اتنا الجھ گیا ہوں. میں ہر روز سوچتا ہوں کہ صبح اٹھوں گا تو ناشتہ ملے گا کہ نہیں ملے گا, دوپہر کا کھانا میں کھا سکوں گا کہ نہیں کھا سکوں گا. میں عام آدمی کی بات کر رہا ہوں, اپنی بات نہیں کر رہا ہوں. میں بھی ان دنوں میں سوچتا ہوں کہ یار میں جب ناشتہ کرتا تو 5 ڈشز پڑے ہوتے تھے, کیا میں صبح 2 انڈے کھا سکوں گا کہ نہیں کھا سکوں گا. آج میرے پاس بجٹ میں تک گنجائش ہے کہ میں سارے بچے میرے 2 انڈے کھائیں. ہمیں اس تک بات چلی گئی ہے کہ اب آپ الجھ گئے ہیں. صحیح, آپ اپنے اندر اپنے مسائل کے اندر الجھ گئے. تو کلائمیٹ چینج کون سی بلا ہے یار, میں کیسے سمجھوں, مجھے کیا ہے یار. پہاڑوں پہ کسی کے گھر ٹوٹتا ہے, ٹوٹے نا. میں تو وہ ایسے ہوا کہ ایک ہاتھی نے لومڑی پہ پاؤں رکھا, غصہ آیا ہاتھی کو, اس نے اس پہ پاؤں رکھا, لومڑی نے چیخنا شروع کر دیا. ہاتھی مزے لے رہا تھا, اس نے کہا میں تمہیں بھی سبق سکھاتا ہوں. اچانک وہ لومڑی تھی, اس کی تو ہوشیاری اور وہ چالاکی مشہور ہے. اس نے کہا ہاتھی صاحب اگر آپ نے اگلے 2 منٹ کے اندر اندر میرے اوپر سے پاؤں نہ ہٹایا تو قیامت آ رہی ہے, تو بس آپ بھی جاؤ گے میں بھی جاؤں گا. ہاتھی تھا, اس کا تو سر بڑا ہے, دماغ چھوٹا ہے, اس نے پاؤں اٹھا دیا. وہ دور, اتنا دور چلا گیا کہ اس کی پہنچ سے دور چلا گیا. تو اپنے آپ کو جب اس کا وہ سانس وانس بہتر ہوا, شیپ میں آیا, تو ہاتھی نے اسے کہا کدھر ہے یار, 5 منٹ سے تو زیادہ ہو گئے, کون سی قیامت آ رہی ہے. اس نے کہا وہ قیامت تھی نا جو آپ نے میرے اوپر پاؤں رکھا ہوا تھا, وہی قیامت تھی نا. صحیح, تو سب لوگوں پہ قیامت آ کے گزر گئی نا. صحیح, اگر سمجھے تو. صحیح. اب آپ نے خواہ مخواہ, دریا کا پانی ہے, برساتی نالا ہے, اور آپ نے کہا جی میں اس کے اندر ہی گھر بناؤں گا. ایسے ہی ہے. تو ساری عمر کا گھر بنا ہوا تھا, ان کا خیال یہ تھا کہ کچھ نہیں ہوگا. بنیر اپنے سنگ مرمر کے لیے بڑا مشہور ہے, بہت بڑا ریسورس ہے. جس طرح مومن ہے اس طرح بنیر کا بھی بہت مشہور ہے. تو وہاں بلاسٹنگ ہوتی ہے. اچھا, ایک بڑی ریزن بلاسٹنگ بھی ہے. تو جتنی بلاسٹنگ ہوتی ہے تو اور چیزیں بھی اس کے ساتھ ملتی ہوتی ہے نا, چاہے گھر ہیں, چاہے کچھ ہے, چاہے زمین ہے, وہ انسٹیبل ہوتا چلا جاتا ہے. اچھا, ایک طرف پہاڑیاں, ایک طرف بلاسٹنگ, ایک طرف گرمی. ٹھیک, تو جب بارش کا پیٹرن اب یہ ہوگا کہ پہلے آپ کے ہاں جاڑا ہوتا تھا, اگر آپ یاد کریں تو 15 دن سردیوں میں جاڑا چلتا ہوتا. ایسے ہی ہے نا جی. اور آپ کہتے تھے جی بس اب تو مزے ہیں, آرام آرام سکون سے بارش برس رہی ہے, 10 دن گزر گئے ہیں, بارش برس, کوئی مسئلہ نہیں آپ کو ہو رہا. وہ آپ بھول جائیں, اب کبھی نہیں آپ کو وہ چیز دیکھنے کو ملے گی. اب بارش گرمی ہے چاہے سردی ہے, ایک دم سے پرنالے کی طرح ایک ہی جگہ گرے گا پانی. تو یہ جو آپ کو نظر آیا, تو میں نے اب اس کے متعلق کہنا شروع کر دیا کہ یہ اسکیل ڈاؤن ہوگا. اسکیل ڈاؤن کا مطلب کہ پہلے بہت بڑی جگہ پہ گرتا تھا بارش, اب آہستہ ہوتے ہوتے اس پہ لکھا ہوگا کہ میڈم انمول کے گھر پہ جا کے گرو, ڈاکٹر خالد خان کے گھر پہ جا کے گرو. تو اب محلے پہ اور گھروں پہ آ کے گرے گا. یہ اگلے کچھ سالوں میں دیکھ لیجئے گا, مجھے کوٹ کیجئے گا اسی شو کے ذریعے کہ اس ایک پاگل آیا تھا, کوئی سائنٹسٹ وہ نہیں ہے, لیکن اسے یہ کیا کر چلا گیا کہ اب کے جب آئے گا نا تو وہ محلے پہ اور پہاڑ پہ نہیں, وہ ڈائریکٹ آپ کے گھر پہ آ کے گرے گا, گھر آپ کا وہ بہا کے لے جائے گا. بس میں بند کرتا ہوں, مجھے بس اب وہ آپ کو پیغام ایک دینا تھا چاہتا ہوں آپ کے ذریعے. میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ یہ بتائیں, چاہے ہمارے گورنمنٹ سیکٹرز ہیں, پرائیویٹ سیکٹرز ہیں, اس میں پھر ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز بھی آتے ہیں, کیا احتیاطی
تدابیر وہ استعمال کریں کہ ہم اس کلائمیٹ چینج سے ساتھ ہی ساتھ جو ہم انوائرمنٹل ڈیمیج دے رہے ہیں اس سے ہم بچ سکیں؟ آپ ایک تو ذہن میں یہ رکھ لیں کہ آپ کچھ ٹھیک نہیں کر سکتے، یہ ذہن میں رکھ لیں، کلائمیٹ چینج کو اب ٹھیک نہیں کر سکتے. ہم کوئی احتیاطی میں تدابیر بتاتا ہوں، اسی طرف لاتا ہوں آپ کو. جب آپ ٹھیک نہیں کر سکتے تو پھر آپ کو خود کو بچانا ہے. اچھا ٹھیک، مثلا جہاں یہ ہوا پہاڑوں میں، تو ہم محلوں میں جب کوئی کسی کا انتقال ہوتا ہے تو محلے کی کمیٹی ہوتی ہے، ان کے پاس سامان ہوتا ہے، تو قبر کھودنا، تو اس کو دفنانا، تو وہ پورا سسٹم ایک محلے کی کمیٹی کرتی ہے. اچھا اب آپ کو والنٹیئرز کی کمیٹی چاہیے ہوں گی ہر محلے کی سطح پہ، وہ ہر وقت ریڈی ہوں گے قدرتی آفات کے لیے، مسائل کے لیے، گرمی کے لیے، سب چیزوں کے لیے. اب آپ کو اس کو ریڈی ہونا ہوگا. سرکار کو یہ کرنا ہے کہ اپنے جو ارلی وارننگ سسٹمز ہیں جو دنیا میں ہیں، سیٹلائٹ موجود ہیں، وہ آپ کو بتا دیتے ہیں. اس میں آپ کے پاس گھنٹے 2 گھنٹے سے زیادہ کا وقت نہیں ہوتا کلاؤڈ برسٹ میں، اس سے زیادہ وقت نہیں ہے آپ کے پاس. تو کیا ہوگا کہ جتنی بھی پالیسی، جتنے قوانین آپ کے بنے ہوئے لینڈ یوز ریگولیشن ہیں، ان سب کو ریویو کرنا پڑے گا اور ان کو لوکلائز کرنا پڑے گا. جو اب آپ کی پالیسی بنے گی وہ پورے بنیر پہ اپلائی نہیں ہو سکتی. ایک پہاڑی کے لیے ایک جیسی، میدان کے لیے ایک جیسی، پشاور کے لیے ایک جیسی، لوکلائز کرنا پڑے گا آپ یہ کو. تو ٹف ہو گیا، پہلے سمجھ لیتے تب اس اتنے مشکل کام پہ نہ کرتے. 1965 کے وار کے بعد سول ڈیفنس کا محکمہ بنا اور سارے لوگوں کو سول ڈیفنس کے لیے تیار کیا گیا کہ اگر بم گرے تو آپ تہخانے میں چلے جاؤ، اس کے نیچے چلے جاؤ، یہ کرو، لیٹ جاؤ. اسی طرح اب کلائمیٹ چینج کے ڈیفنس کے لیے بھی کمیٹیاں بننی ہیں. یہی سول ڈیفنس کے محکمے کو اب آپ کو اس محکمے میں ڈھالنا پڑے گا. اس کو اب چھوڑ دیں، کوئی جنگ میں نہیں اگر مارنا ابھی آپ بھی کو. یہ لوگ یہ نہیں دیکھیں گے کہ یہ اتنی سیریس تھریٹ ہے کہ ایک وار کے ساتھ اس کو ہم مشاہبت دے سکتے سر، ہیں. آپ کی اکانومی 2022 کے بعد یہ جو اکانومی آپ کو مارے گی نا، ابھی سے انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا کہ $10 بلین کی ضرورت ہے فوری طور پہ تاکہ اس سیلاب کے اثرات سے نکلا جائے. کتنے پیسے مانگیں گے؟ آپ کو آخری بات یہ کہتا ہوں کہ آپ کو اگلے 5 سال کے لیے $348 بلین چاہیے صرف کلائمیٹ چینج کو سنبھالنے کے لیے. آپ کے پاس $1 بلین نہیں ہے، 348 کدھر سے لے کے آئیں گے؟ اگلے 5 سال میں بعد آپ کے پاس سانس لینے کی بھی گنجائش نہیں ہے. آپ کے پاس 5 سال 3 مہینے، آج کیا دن ہے؟ 10 ہے، 20 دن رہ گئے. 5 سال 3 مہینے 20 دن ہے آپ کے پاس. سنبھلنا ہے تو سنبھل جائیے، اللہ آپ کا حامی ہے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. ناظرین، جس طرح آپ نے خالد خان صاحب سے سنا کہ کلائمیٹ چینج ایک سیریس تھریٹ ہے اور ابھی بھی ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم اس کے ایفیکٹس کو روک تو اب نہیں سکتے لیکن اس کی روک تھام کر سکتے ہیں، کمیٹیز ہم بنا سکتے ہیں اور اپنی مدد آپ پہ ہم جو کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں اس کلائمیٹ چینج کے لیے تاکہ اس کے اثرات ہماری آئندہ جنریشن پہ نہیں ہو، تو ابھی وہ وقت ہے کہ ہم کریں. بہت شکریہ.